کوئٹہ سے جہاں ایف سی اور حساس اداروں نے کاروائی کرتے ہوئے ایک علیحدہ تنظیم کے دہشت گرد کو گرفتار کر لیا ہے، مجیب اللہ سے جانتے ہیں. مجیب بتائیے گا اس کاروائی کی تفصیل. بالکل، یہ مختلف کاروائیاں ہیں جو کہ ایف سی اور اساتذہ اداروں نے مشترکہ کی ہیں. ایک کاروائی بلوچستان کے صوبائی دارالحکومت کوئٹہ میں کی گئی ہے جس میں کسی جیو سے کالدم تنظیم کا دہشت گرد گرفتار کیا گیا ہے. دوسری کاروائی بلوچستان کے علاقے کلات میں کی گئی ہے جس میں قومی شاہراہ پر واقع ہوٹل سے ایک کالدم تنظیم کا دہشت گرد گرفتار کیا گیا ہے جس کے قبضے سے 4 مارٹر راؤنڈز، مارٹر ٹرائیپوڈ اور فیوزز برامد کیے گئے ہیں. تیسری کاروائی ایف سی اور اساتذہ اداروں کی مشترکہ کاروائی پشین میں کی گئی ہے جس میں کلن تنظیم کا ایک دہشت گرد گرفتار کر لیا گیا ہے. تینوں دہشت گردوں کو جو ہے وہ نامعلوم مقام پر منتقل کر دیا گیا ہے جن سے ایف سی اور اساتذہ ادارے مزید تفتیش کر رہے ہیں. جی مجیب اللہ، شکریہ آپ کا.